اور اذا جب لقو وہ ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے جو آمنو ایمان لائے قالو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے ہیں اور اذا جب خلو وہ اکیلے ہوتے ہیں الہ کے پاس شیاطینہم اپنے شیطانوں قالو وہ کہتے ہیں انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ ہیں انما بے شک ہم نحنو ہم مستہزئون مزاح کرنے والے ہیں اور اذا جب لقو وہ ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے جو آمنو ایمان لائے قالو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے ہیں اور اذا جب خلو وہ اکیلے ہوتے ہیں الہ کے پاس شیاطینہم اپنے شیطانوں قالو وہ کہتے ہیں انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ ہیں انما بے شک ہم نحنو ہم مستہزئون مزاح کرنے والے ہیں اور اذا جب لقو وہ ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے جو آمنو ایمان لائے قالو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے ہیں اور اذا جب خلو وہ اکیلے ہوتے ہیں الہ کے پاس شیاطینہم اپنے شیطانوں قالو وہ کہتے ہیں انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ ہیں انما بے شک ہم نحنو ہم مستہزئون مزاح کرنے والے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اور جب وہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں اور جب اپنے شیطانوں کے پاس اکیلے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یقیناً ہم تمہارے ساتھ ہیں در حقیقت یا بے شک ہم مذاق کرنے والے ہیں۔